تیسرا سوال، جمعہ کے دن فرشتے نام لکھنا کب بند کرتے ہیں؟ جب امام سلام کہتا ہے یا جب خطبہ شروع کرتا ہے؟ مختلف احادیث ہیں، ایک حدیث میں ہے جب امام داخل ہوتا ہے، دوسرے حدیث میں جب امام بیٹھ جاتا ہے. تو علماء فرماتے ہیں جب امام کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تب فرشتے اپنے دفتر جو ہے بند کر دیتے ہیں اور اس شخص کا نام درج نہیں کرتے جمعہ کی نماز میں جو لوگ سلام امام کے سلام کہنے کے بعد مسجد میں داخل ہوتے ہیں. والله اعلم.